प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर डॉक्टर साइमन कार्मन आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू भाई साहब। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी, उनको खुदा गुज़िश्ता 45 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल करें। उनके साथ खादमों और सेल्डर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्पलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए टीचिंग, वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी प्रॉपर के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस देख रहे हैं और आज इस हवाले से 237 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं। मेन टॉपिक है पॉल्स मिशनरी जर्नीज और आज की टीचिंग होगी पॉल्स ट्रायल बिफोर फिस्टस एंड अपील बिफोर सीजर। पलूस की फिस्टस के सामने पेशी और कैसर के सामने अपील। आज की टीचिंग के वाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पलूस का तीसरा मिशनरी सफर के बाद मजीद फिस्टस के सामने पेशी और यहूदियों का फिस्टस से रियायत मांगना कि पलूस को यरूशलेम में पेश किया जाए ताकि साजिश पर अमल हो सके, मगर फिस्टस ने ना चाहा। इसकी बाबत बताएं। और इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा फिस्टस का मुकदमा को सुनना और पलूस की कैसर को अपील यानी पलूस की रूल कुदस से हिकमत अमली पाना, इसके बारे में बताएं और खात्मों के लिए इसमें क्या सबक है। नाज़रीन, हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी इल्मी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालत के जवाबत का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी इल्मी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से हासिल करेंगे। पास्टर साइमन बिलीवर्स, टेंपल गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट्स, सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाला से मिशनरी जर्नी ऑफ पॉल को हम लर्न कर रहे हैं और आज की टीचिंग पॉल ट्रायल बिफोर फिस्टस एंड अपील बिफोर सीजर। पौलुस रसूल की फिस्टस के सामने पेशी और कैसर के सामने अपील। इससे बेहतर की टीचिंग शुरू कीजिए। चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे। अमाल 25वां बाब पहली 5 आयात। बस फिस्टस सुबह में दाखिल होकर 3 रोज के बाद कैसरिया से यरूशलेम को गया और सरदार काहिनों और यहूदियों के रईसों ने उसके यहाँ पलूस के खिलाफ फरियाद की और उसकी मुखालफत में ये रियायत चाहिए कि वो उसे यरूशलेम में बुला भेजे में थे और घात में थे कि उसे राह में मार डाले। मगर फिस्टस ने जवाब दिया कि पलूस तो कैसरिया में कैद है और मैं आप जल्द वहाँ जाऊँगा। बस तुम में से जो इख्तियार वाले हैं वो साथ चलें और अगर इस शख्स में कुछ बेजा बात हो तो उसकी फरियाद करें। और 6ठी आयत, वो उनमें 8-10 दिन रहकर कैसरिया को गया और दूसरे दिन तख्ते अदालत में बैठकर पलूस को लाने का हुक्म दिया। अमाल 25वां बाब 21-22 आयत। मगर जब पलूस ने अपील की कि मेरा मुकदमा शहनशाह की अदालत में फैसल हो तो मैंने हुक्म दिया कि जब तक उसे कैसर के पास ना भेजूं वो कैद रहे। और 22वें आयत, अगरपा ने फिस्टस से कहा मैं भी उस आदमी की सुनना चाहता हूँ। उसने कहा कि तू कल सुन लेगा। बस साइमन बिलीवर्स, पौलुस रसूल के तीसरे मिशनरी जर्नी के बाद जब वो यरूशलेम को जाता है अपना सफ़र मुकम्मल करने के बाद और हैकल में इबादत करता है और साथियों के सब जब वो वर्शिप उठा रहा था, इबादत कर रहा था, तो आसिया के यहूदियों ने शोर मचाया जिसके ऊपर मैं बात कर चुका हूँ और पौलुस रसूल को उन्होंने पकड़कर पलटन के सरदार के हवाला किया और फिर उसके ऊपर लूसियास जो जरा करता है और लूसियास को मालूम पड़ता है कि पौलुस रसूल ने कोई गलती नहीं की पर यहूदी उसको ट्रायल करना चाहते थे, तो लूसियास ने यहूदियों की सदर अदालत बुलवाई और सदर अदालत के सामने पौलुस रसूल ने अपना उज़र, अपना डिफेंस पेश किया जिसके ऊपर मैं डिटेल में बात कर चुका हूँ कि किस तरीके से पौलुस रसूल ने वहाँ पर रेज़रेक्शन के हवाला से फरीसियों की हमायत ले ली और सदूकी उसके अगेंस्ट वहाँ हो गए, तो 2 ग्रुपों में फूट पड़ गई और पौलुस ने यह भी कहा ए सफ़ेदी फिरी दीवार
खुदा तुझे मारेगा, तो हाई प्रीस्ट को उसने कच्ची खैगल भी कहा। तो ये सारी पिछले एपिसोड के अंदर मैं बयान कर चुका हूँ। और फिर किस तरह 40 लोगों ने लानत की कसम खाई कि पौलुस रसूल जब यरूशलेम में आए सदर अदालत वालों के पास नेक्स्ट डेट में, तो रास्ता में उसको मार डालें। और फिर किस तरीके से लूसियास ने 200 सोल्जर और 200 निजाबाज घोड़ सवार रथ लिए और उस प्रोटेक्शन के अंदर और उसको कैसरिया के अंदर भेज दिया। ये मुकदमा फॉरवर्ड हो गया और ये पौलुस रसूल के भांजे ने जाकर लूसियास से कहा। तो यहाँ पर जो पौलुस रसूल के भांजे का करैक्टर हमें मिलता है कि किस तरीके से वो हर पेशी में, अदालत में वो पीछे पीछे पौलुस के रहा और हर तरीके से उसकी हेल्प करता रहा। दीगर जो सारे डिसाइपल थे वो तो यरूशलेम के अंदर थे, मगर यहाँ पर पौलुस के भांजे ने नहायत अहम काम किया। तो होली स्पिरिट ने पौलुस के भांजे को इस्तेमाल किया और उसकी वजह से लूसियास ने उसकी बात को सुनकर फिर उसे कैसरिया के अंदर भेज दिया और फिर तमाम मुद्दइयों को भी नोटिस भेज दिए जिन्होंने ये केस बनाया हुआ था पौलुस रसूल के खिलाफ झूठा, और उनको कैसरिया में आने का कहा। तो जब आए तो लूसियास तो यरूशलेम ही में रहा, पर तमाम मुद्दई वहाँ पर चले गए और अपने वकील तुर्तुस को साथ ले गए। ये लोग फेलिक्स के सामने हाजिर होते हैं जो उस सूबा का हाकिम था, और वो अपनी बीवी जो यहूदी बीवी थी दुर्सला, उसके साथ फिर वो बैठ कर पौलुस रसूल की बात को सुनने लगा और यहूदियों को उसने यरूशलेम वापस भेज दिया कि जब लूसियास आएगा तो मैं इस केस को सुनूंगा। पर फेलिक्स अपनी बीवी दुर्सला के साथ वो पौलुस को बार बार बुलाता था और मसीह की बाबत उससे बातचीत सुनता था और रिश्वत लेने का भी लालच उसको था ताकि उसे छोड़ दे। पर पौलुस रसूल ने इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए 2 साल तक ना लूसियास वहाँ पर तफशीशी पहुँचा और ना यहूदी। तो यहाँ पर फिर फेलिक्स ने ये सोचा कि पौलुस रसूल को छोड़ दिया जाए, पर पौलुस रसूल से जब पैसे की उम्मीद ना उसको लगी तो फिर वो पौलुस को वहाँ ही छोड़कर जब उसका तबादला होगा तो दूसरी जगह चला गया। पर पौलुस ने फेलिक्स के सामने भी रास्तबाजी, दीनदारी और जजमेंट के हवाले से भरपूर एजुकेशन दी जो पिछले एपिसोड में मैंने बयान की। पर यहूदी बीवी जो दुर्सला फेलिक्स की थी उसके सबब से भी वो यहूदियों को एहसानमंद बनाने के लिए पौलुस रसूल को वहाँ ही छोड़ गया कैद की हालत में। पर पौलुस रसूल ने उसके सामने ये अपील दायर कर दी कि उसका फैसला जो है ये शहंशाह करेगा, यानी कैसर की कोर्ट के अंदर उसने अपने आप को पेश करने के लिए अपील दायर की। तो फेलिक्स तो चला जाता है, उसकी जगह फीस्तस उस सूबा का हाकिम नामजद होकर आता है और वहाँ पर आकर फिर वो पौलुस रसूल की ट्रायल को सुनता है। तो इससे पेशतर के फेस्टिस जो अपने ऑफिस को ज्वाइन करे और बाकायदा पौलुस रसूल की जो केस है, उसका मुकदमा है, उसको सुने। तो पहला काम जो फेस्टस आकर कैसरिया में उस सूबे का हाकिम बनता है तो ये फ़ौरन यरूशलेम को इसका विजिट होता है, तो ये वहाँ पर चला जाता है। तो जब फेस्टस वहाँ पर यरूशलेम में पहुँचता है और उन तमाम लोगों के हवाला से जो रोमी हैं, यहूदी हैं, सब के साथ उसकी मुलाकात होती है। तो वहाँ पर सदर अदालत के यहूदी और तमाम रईस जो यहूदियों के थे वो फेस्टस से मिलने को आए और उस मुलाकात के अंदर उन्होंने फेस्टस से ये अपील की कि पौलुस रसूल का केस जो कैसरिया के अंदर लगा हुआ है वो ट्रांसफ़र कर दे यरूशलेम के अंदर। तो रियायत मांगी, यानी ये रियायत उनसे की गई कि हम पर मेहरबानी कर फेस्टस के पौलुस रसूल का केस सदर अदालत के अंदर आ जाए, यरूशलेम के अंदर आ जाए। तो फेस्टस को अभी पूरी डिटेल जो पौलुस के केस की थी वो नहीं पता थी, तो उसने फ़ौरन कहा कि उसका केस कैसरिया के अंदर है, तो मैं जल्द ही कैसरिया में वापस जब जाता हूँ तो फिर उसका केस सुनूंगा और तुम लोग जो इख्तियार वाले हो, यानी इस केस से जो वाबस्ता लोग हो, वो मेरे साथ चलें। तो गोया मैं वहाँ पर जाकर इस बात के ऊपर कि जो तुम रियायत मांगना चाहते हो ज्यूरिडिक्शन के हवाला से कि वो यरूशलेम का केस है तो यरूशलेम के अंदर आए। तो फेस्टस हाकिम ने ये उनसे वादा तो नहीं किया कि मैं पौलुस रसूल के केस को
यरूशलेम के अंदर ट्रांसफ़र कर दूंगा। जैसे आम केसेस में होता है कि लोग केसेस को एक कोर्ट से दूसरी कोर्ट में अपनी आसानी के लिए वो ट्रांसफ़र करवा लेते हैं, या वाकफियत की बिना के ऊपर भी रियायत ले लेते हैं किसी एक पॉइंट के ऊपर। तो यहाँ सदर अदालत वालों ने यही कहा कि हमारा केस चूँकि इस हैकल के हवाला से है तो यहाँ ट्रांसफ़र कर दिया जाए, क्योंकि लूसियास ने इसको कैसरिया के अंदर भेज दिया है। तो ये इल्ज़ामात वो लगाने लगे, पर फीस्तस ने कहा चूँकि मैं चंद दिनों के बाद जब वापस कैसरिया में जाता हूँ तो मेरे साथ इख्तियार वाले जो आपके सदर अदालत के हैं वो चले, और वहाँ पर जाकर मैं पौलुस रसूल के इस केस को सुनूंगा। तो ये अपना ऑफिस संभालने के 3 दिन के बाद ये यरूशलेम में आता है, पर यरूशलेम के अंदर इसका स्टे 8-10 दिन का होता है। तो 8-10 दिन के बाद फीस्तस वापस कैसरिया में आता है, और आप देखिए कि वो सदर अदालत के बाद इख्तियार लोग भी उसी ग्रुप के अंदर यानी फीस्तस के साथ ही वो वहाँ पर आगे कैसरिया में, यानी वो केस के ऊपर असरअंदाज होने की पूरी उन्होंने कोशिश की, क्योंकि उनके अंदर जो साजिश थी कि पौलुस रसूल को जब यरूशलेम में ये केस आए इसको ट्रांसफ़र किया जाए तो हम रास्ते ही में इसको मार दें। इतनी बड़ी मुखालफत पौलुस रसूल की क्यों थी, मैं लास्ट एपिसोड में भी बयान कर चुका हूँ। क्योंकि पौलुस रसूल के मिशनरी जर्नी जो गैर कौमों के अंदर, टर्की के अंदर हुए, यूनान के अंदर हुए, तो बहुत से लोग यहूदी जो थे सिनेगॉग्स के अंदर तब्दील हो गए, मसीह को कबूल किया, यूनानियों ने कबूल किया, आसिया के यहूदियों ने कबूल किया। पर जो सारी शोहरत और सारी जो तब्दीली लोगों के अंदर आ रही थी, ये न्यूज़ यरूशलेम तक पहुंचती चली जा रही थी। यहूदियों को मालूम था कि पौलुस रसूल कैसे यहूदियों को तब्दील कर रहा है, और पौलुस भाइयों को भी यरूशलेम में पता था कि मुखालफत बढ़ती चली जा रही है यरूशलेम के अंदर। तो यरूशलेम के सदर अदालत तक के लोग पौलुस रसूल की इस बात को जान गए थे कि इसने बहुत बड़ा काम किया है कि लोग मसीह को कबूल कर रहे हैं। तो जब पौलुस रसूल यरूशलेम में आता है तो पकड़ा जाता है। तो अब चाहते हैं कि और इलाकों में जाके पौलुस रसूल काम करेगा, खिदमत करेगा, तो यहूदी बदल जाएंगे। तो वो किसी तरह हर सूरत वो पौलुस रसूल को मार देना चाहते हैं। जिस तरह भाइयों में से, रसूलों में से चंद रसूलों को भी उन्होंने मरवा डाला था। तो उनकी बड़ी कोशिश थी कि पौलुस रसूल उनके हत्थे चढ़ जाए और हलाक हो। तो आप देखिए, पहले तो 40 लोगों ने जो कसम खाई थी वो कुछ नहीं खाएंगे, तो लानत की कसम, 40 दिनों तक लानत की कसम के अंडर रह कर वो चल रहे थे। तो पौलुस रसूल को खुदा ने बचाया। पौलुस रसूल के भांजे ने उस साजिश को बेनकाब किया। लूसियास ने उस केस को फॉरवर्ड कर दिया कैसरिया के अंदर। तो ये बहुत बड़ा काम हुआ, तो वो साजिश से बच गया। अब 2 साल वहाँ पर फेलिक्स के सामने ये केस लगा रहा। तो अब देखिए 2 साल तक वो वेट कर रहे हैं, ना वहाँ लूसियास गया है, ना वहाँ पर वो मुद्दई गए हैं। पर उनके अंदर जो साजिश थी वो वैसी की वैसी थी कि किसी तरह हम इस केस को ट्रांसफ़र यरूशलेम के अंदर करवा दें ताकि घात में इसको मार दें, क्योंकि उनको मालूम था इस केस में कुछ नहीं है, यानी पौलुस रसूल के ऊपर इल्ज़ाम साबित नहीं कर सकते। तो जिसकी वजह से वो 2 साल तक फेलिक्स के सामने भी नहीं गए। पर वो यही इसी इंतज़ार में थे कि किसी तरह केस वापस यहाँ शिफ्ट हो जाए। तो वो अगर शिफ्ट भी हो जाता तो वहाँ पर भी उसके ऊपर कोई इल्ज़ाम वो साबित ना कर पाते। पर उनके अंदर ये एक साजिश पाई जाती थी कि रास्ते के अंदर, जिस तरह बाज़ दफ़ा रास्तों के अंदर स्नाइपर खड़े होते हैं और वो लोगों को शूट कर देते हैं, इसी तरह उन्होंने एक स्कीम बनाई कि किसी तरीके से घात लगाकर ऐसे शूटर, ऐसे स्नाइपर खड़े किए जाएं जो पौलुस रसूल को हलाक कर दें। तो लूसियास ने पहले तो बड़ी प्रोटेक्शन में पहुंचा दिया कैसरिया में। अब वहाँ से ये वापस मंगवाना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने फीस्तस के ऊपर ये प्रेशर डाला। अभी क्योंकि फीस्तस नया सूबे का हाकिम बना था और ये यरूशलेम के अंदर आया, और सदर अदालत और रईसों ने सब ने मिलकर इस तरह फीस्तस के ऊपर कहा कि हमें एक रियायत चाहिए, हमारी रिक्वेस्ट है कि पौलुस का केस यहाँ पर शिफ्ट हो। पर चूँकि अभी फीस्तस को मुकम्मल इसका पता नहीं था, तो उसने कहा कि वहाँ चलकर इस केस को सुनते हैं, तो मेरे साथ आप चल सकते हैं। तो आप देखिए कि वो सारे जो साजिश वाले लोग थे कि वो केस को ट्रांसफ़र करवाना चाहते थे कि एक ही सोच थी कि इसको अदालतों से बाहर
راستے میں مارا جائے. جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ آج کل بھی ملکوں کے اندر، پاکستان کے اندر بھی کیسز لگے ہوتے ہیں تو دشمن راستوں کے اندر یا کورٹ کچہریوں کے اندر، عدالتوں کے باہر ہی فائرنگ کر کے ہلاک کر دیتے ہیں. اس طرح دشمنیاں چلتی ہیں. تو پالوس رسول کے حوالہ سے بھی یہی انہوں نے پلاننگ بنائی ہوئی تھی. اور کورٹ سے باہر تو وہ جو لا، رومن لا اس وقت تھا، وہ بھی وہی لا آج کل بھی کورٹس کے اندر وہی چل رہا ہے. تو اسی طریقے سے یہ سازشیں کرتے اور تمام حاکموں کو جس طرح وہ خریدنا چاہتے اثر انداز ہوتے، تو وہ اثر انداز فیسٹس کے اوپر ہو گئے کہ کسی طریقے سے یہ رعایت لے لے. تو جب وہاں پر فیسٹس پہنچتا ہے ان کو ساتھ لے کر، تو پھر پالوس رسول کو وہ بلواتا ہے تاکہ اس کا کیس سنے. تو لکھا ہے پہنچ کر دوسرے دن تخت عدالت پر فیسٹس بیٹھتا ہے اور پالوس رسول کو بلایا جاتا ہے تاکہ اس کا عذر سنا جائے. تو پالوس رسول آ کر پھر فیسٹس سے یہ بیان کرتا ہے انہوں نے کس طریقے سے مجھے پکڑا اور لیوسیاس نے یہاں پہنچایا. اور وہ بھی پالوس رسول کے اوپر الزام لگانے لگے. تو بہت سے الزام لکھا ہے فیسٹس کے سامنے، پالوس کے سامنے تمام یہودیوں نے الزامات لگائے. اور پالوس رسول وہاں فیسٹس کو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں ان میں سے کوئی مجھ پر الزام ثابت نہیں کر سکتے. اور 3 باتیں پالوس نے فیسٹس کے سامنے کی. نہ تو میں نے ہیکل کے برخلاف کوئی کام کیا ہے، نہ ہی شریعت کے اور نہ ہی کیسر کے. یعنی ان تینوں سبب کے اوپر یہ مجھ پر کوئی فتویٰ نہیں لگا سکتے، کوئی چارج میرے اوپر نہیں لگا سکتے، نہ ہی یہ الزام ثابت کر سکتے ہیں. اور واقعی الزام ثابت نہ کر سکے تو پالوس رسول نے فیسٹس سے کہا تو پھر یہ کیوں رعایت لے کر مجھے یہ لے جانا چاہتے ہیں یروشلم میں؟ تو میں تو کسی صورت میں یروشلم کے اندر نہیں جاؤں گا. کیونکہ پالوس رسول کو یہ پہلے سازش پتہ چل چکی ہوئی تھی اور کرائس نے رویا میں آ کر پالوس کو یہ بتا دیا تھا کہ تجھے روما میں اپنی گواہی دینا ہوگی کیسر کے سامنے. تو پالوس رسول کے سامنے اسٹریٹجی تو سب میں اوپن ہو چکی ہے کہ اس کا کیس واپس یروشلم میں نہ لگے کیونکہ وہ سازش کر کے مار ڈالیں گے. یہ آگے جانا چاہتا ہے تاکہ گواہی دے کیسر کے سامنے. تو آج بھی آپ دیکھیے کہ جس طرح پالوس رسول کو جھوٹے کیس کا سامنا کرنا پڑا، آج بھی دنیا بھر کے اندر، ملک کے اندر لوگ خادموں کے اوپر، کلیسیاؤں کے اوپر، چرچز کے اوپر جھوٹے کیس بنا کر خادموں کو پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کا وقت ضائع کرتے ہیں. انجیل کا پروگرام جو خادم لے کر چلنا چاہتے ہیں، ابلیس کے لوگ کس طریقے سے ان کو منظر سے ہٹانا چاہتے ہیں، ان کی گھات میں بیٹھتے ہیں، ان کے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں، ججز کو اپنی فیور میں کرتے ہیں، جھوٹے مقدمے کرتے ہیں، رعایت لینے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہر ایک طریقہ جب پالوس کے اوپر آزمایا گیا تو یہاں پر بھی لوگ آزماتے ہیں. پر جس طرح ہولی اسپرٹ پیراکلیٹ پالوس کے ساتھ تھا، آج بھی اگر کوئی خدا کے خادم جو سچے منسٹری کرنے والے ہیں ان کے اگینسٹ کوئی اس طریقے سے کوئی برتاؤ کرتا ہے، پھنسانے کی کوشش کرتا ہے، تو خدا اپنے خادموں کو بچاتا ہے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے. اور خادموں کو بھی پالوس رسول سے یہ رہنمائی لینی چاہیے، سیکھنی چاہیے کہ اگر جھوٹے لوگ ان یہودیوں کی طرح آج بھی خادموں کے اگینسٹ جائیں اور ان کو کسی طرح خدا کی خدمت سے ہٹانے کی کوشش کریں تو وہ کبھی مایوس نہ ہو. اپنا فوکس انجیل کے اوپر رکھیں، گواہی دینے کے اوپر رکھیں، فالو کریں اس ساری پیٹرن کو جو پالوس رسول دیگر رسولوں نے اپنایا. تب وہ ان مشکلات سے، دکھوں میں رہ کر یسوع کی گواہی دیتے رہیں گے اور انہی کو خدا اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے جو کورٹ کچہریوں سے نہیں گھبراتے اور اپنی مسیح پہ فوکس کرتے ہیں اور انجیل سنانے پر ان کا فوکس ہوتا ہے. وہ سفرنگ، دکھوں کے اندر سے نکل کر گواہی دیتے رہتے ہیں اور ابلیس شرمندہ ہوتا ہے اور خدا اپنے لوگوں کو سرفرازی، اقبال مندی دیتا ہے. اس لیے یہ لیسن ہم پالوس کی لائف سے سیکھیں. کس حکمت عملی سے اس نے اپنا کیس یروشلم میں فارورڈ نہیں ہونے دیا کیونکہ اس کو معلوم تھا کہ یہ گھات میں لگا کر اس کو مار ڈالیں گے، اس کو تو پریچنگ کرنی ہے. تو وہ آگے اپنے کیس کو لے کے چلتا ہے. تو آپ دیکھیے کہ اس کو مختلف عدالتوں کے اندر جانا پڑا. عدالتیں خدا کے خادموں کی راہ میں کبھی رکاوٹیں نہیں بن سکتی. جھوٹے لوگ ہمیشہ شرمندہ ہوتے ہیں اور دنیا کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں
خدا کے لوگ جن کے اوپر جھوٹے کیس بنائے جاتے ہیں، خدا ان کو تو اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے، اور بنانے والے شرمندہ ہوتے ہیں اور وہ منہ چھپاتے پھرتے ہیں، اور ہولی اسپرٹ کی مار ان کے اوپر پڑتی ہے اور ججمنٹ کے زیر اثر وہ آ جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ یہ پیٹرن آپ لرن کریں کہ کس طریقے سے کورٹ کچہریوں کے اندر پالوس رسول کو لے کر گئے، اور پالوس رسول کو اپنے ٹارگٹ کا ویژن کا پتہ تھا، اس لیے وہ دکھوں سے نہیں گھبرایا، زنجیروں سے، ہتھ کڑیوں سے، بیڑیوں سے نہیں گھبرایا، ان کے تازیانوں سے نہیں گھبرایا، کوڑوں سے نہیں گھبرایا، بینتوں سے نہیں گھبرایا۔ اس نے سفرنگ کی حالت میں ہر طرح ان کو فیس کیا، صدر عدالت والوں کو فیس کیا، شرعی کورٹ کو فیس کیا، رومن کورٹ کو فیس کیا، کبھی وہ صدر عدالت کے سامنے، کبھی لوسیاس کے سامنے، کبھی کیسریا کے اندر وہ فیلکس کے سامنے وہ گواہی دیتا چلا گیا، دکھ کے اندر قید کی حالت میں پڑا ہوا 2 سال تک۔ جب پہلا سفر دیکھے، دوسرا سفر کرے دیکھے، تیسرا سفر دیکھے، 2 سال، 3 سال، وہ کس طرح لوگوں کو تبدیل کر رہا ہے۔ یہاں وہ 2 سال یہ قلعہ کے اندر قید کی حالت میں اس کو فیلکس چھوڑ کر چلا گیا ہے، تو آپ دیکھیے کہ فیلکس کے اس قید خانہ کے اندر رہا، تو لوسیاس بھی وہاں نہیں آیا، مدعی بھی وہاں نہیں آئے، مگر پالوس کو پھر بھی موقع ملا، اور اس نے فیلکس کو اور درسلا کو کلام سنایا، راست بازی کے اوپر، پریزگاری کے اوپر، ججمنٹ کے اوپر، کرائسٹ کی ڈیتھ ریزریکشن کے اوپر بھرپور اس نے منادی کی اور خدا کے کلام کو سنایا۔ پر جب فیسٹس آتا ہے تو میں نے بتایا کہ فیسٹس کے اوپر کس طرح انہوں نے رعایتاً کیس کو واپس یروشلم منگانا چاہا، پر پالوس رسول نے یہ جب کہا کہ نہ میرے اوپر کوئی الزام ثابت کر سکتے ہیں، نہ میں نے ہیکل کے اگینسٹ کوئی کام کیا ہے، یعنی کوئی میرے اوپر توہین مذہب نہیں ہے، نہ میں نے شریعت کے اگینسٹ کیا ہے، نہ ہی یہ ثابت کر سکتے، نہ میں کیسر کے اگینسٹ بولا ہوں، بلکہ میرا کیس آپ کیسر کے آگے لے کر جائیں۔ تو یہاں پر اس نے اپنے الزامات کے اندر جان بوجھ کر کیسر کا اب یہ نام لیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ نہ میں نے کیسر کے اگینسٹ کیا ہے، نہ ہیکل شریعت کے۔ تو کیسر کا نام لینے کا اس کا مقصد کہ میرا کیس فارورڈ کیا جائے، کہ اگر یہ کیسر کے بھی خلاف کہتے ہیں تو کیسر سنیں میری بات کو۔ تو میں اپیل کرتا ہوں، جس سے فیسٹس نے پھر صلاح کاروں سے، اپنے مشیروں سے جو اس کے ساتھ تھے، مشورہ کیا کہ اب میں کیا کروں، یہ لوگ تو الزامات ثابت نہیں کر پا رہے، میں نے بھی کوئی ایسا اس میں چیز نہیں دیکھی، یہ قتل کے لائق ہو۔ پالوس نے بھی کہا کہ اگر میں قتل کے لائق ہوں تو مجھے انکار نہیں ہے، اور جب میں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا تو میں رعایتاً ان کے حوالے کیوں کیا جاؤں کہ میں یروشلم کو جاؤں۔ تو واضح اس نے حاکم کے سامنے یہ پوزیشن لی، اور فیسٹس اس بات کو دیکھ کر کے اس نے یہ کہا ہے، اور فیسٹس کو یہ کہا میں شہنشاہ کیسر کے سامنے کھڑا ہوں، یعنی میرا مقدمہ وہاں جائے۔ تو گویا اس نے یہ اپیل فیسٹس کے سامنے کر دی۔ پس جو بات یہاں پر پالوس رسول کی حکمت عملی کے حوالہ سے ہے، اس نے اپنے آپ کو یروشلم میں یہودیوں کے ہاتھوں مرنے کی بجائے اس نے آگے جو کرائسٹ نے اس کو ویژن دیا تھا کہ وہ روما کو جائے، یعنی کیسر کے سامنے اس کو حاضر ہونا ہے، وہاں پر اپنی اپیل کو کرے۔ حالانکہ الزام اس کے اوپر کوئی نہیں ہے، نہ لوسیاس کے سامنے، نہ صدر عدالت کے سامنے، نہ فیلکس کے سامنے کوئی الزام ثابت ہو سکا۔ اب فیسٹس حاکم کے سامنے بھی وہ کوئی الزام ثابت نہ کر پائے، اور پالوس رسول نے صاف کہہ دیا کہ مجھے رعایتاً ان کے ہینڈ اوور نہ کیا جائے، کیونکہ یہ اپنا الزام ثابت نہیں کر پائے۔ تو فیسٹس نے دیکھا کہ واقعی اس کے اوپر الزام وہ ثابت نہیں کر پائے، اور پالوس نے واضح کر دیا کہ میرا کیس جو ہے یہ شہنشاہ کیسر کے سامنے ہو، اور میں وہاں کے لیے میں اپیل کرتا ہوں۔ تو اس نے پھر اپنے صلاح کاروں سے مشورت کی کہ یہ تو آگے شہنشاہ کے سامنے اپیل کرنا چاہتا ہے، تو پھر صلاح مشورہ کرنے کے بعد کہا کہ لہٰذا تیرا کیس وہاں ہی اب لگے گا۔ تو یہ اس کا آرڈر اس نے کر دیا کہ یہ کیس فارورڈ ہوگا۔ پر جب یہ اس نے وائنڈ اپ تو کر دیا، مگر چند دنوں کے بعد وہاں پر اگرپا بادشاہ اور اس کی بیوی برنیکے ان کا وزٹ کیسریا کے اندر ہوتا ہے۔ تو جب وہ وہاں آتے ہیں تو فیسٹس سے یہ سینئر لوگ ہیں، اگرپا بادشاہ ہے، تو پالوس رسول کا کیس فارورڈ کرنے سے پہلے، حالانکہ اس نے یہ آرڈر کر دیا ہے کہ یہ کیسر ہی کے پاس جائے گا،
تو بھی اس نے یہاں پر اگرپا بادشاہ جب آ جاتا ہے تو اس نے سوچا کہ میں اگرپا بادشاہ سے مشورہ کر لیتا ہوں کہ اس کیس کا میں کیا کروں، کیونکہ میں الجھن کے اندر ہوں۔ یہودی رعایتاً کیس کو یروشلم لے جانا چاہتے ہیں، مگر میں کوئی ایسی وجہ نہیں دیکھتا۔ تو اس نے اگرپا بادشاہ سے کہا کہ میں پولس رسول یہاں ایک قیدی ہے، اس کے حوالہ سے میں تجھ سے مشورہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہودی اس کے اوپر الزام لگاتے، اور میں نے یہ کیس سنا ہے، مگر یہودی چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ کیس پیچھے آ جائے یروشلم کو۔ پر پولس رسول نے یہ آگے شہنشاہ کو اپیل کر دی ہے، اور میں اس الجھن کے اندر ہوں، اور الجھن یہ ہے کہ میں کیا لکھ کر آگے شہنشاہ کو بھیجوں، کیونکہ دستور ہوتا ہے کہ رومی لاء کے اندر دستور ہے، اصول ہے کہ مدعی اور مطالعہ دونوں کو سنا جائے، اور جو بات اس میں نکلے اس کو لکھ کر پھر یہ سزا دی جاتی ہے، یا پھر آگے لکھ کر فارورڈ کر دیا جاتا ہے کہ تفتیش کے اندر فیسٹس نے کیا تلاش کیا ہے۔ تو وہ اگرپا بادشاہ سے کہتا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میں الجھن کے اندر ہوں، میں رعایتاً ان کے ہینڈ اوور بھی نہیں کر سکتا، اور یہ پولس کے اوپر جو الزام ہے، تو کہتا میں نے تو سوچا تھا کہ وہ الزام کوئی بغاوت کے حوالہ سے ہوں گے، پر یہ وہ الزامات نہیں ہے جو یہودی اس کے اوپر لگا رہے ہیں، یہ تو شریعت کے کچھ مسئلے ہیں، اور کسی یسوع کی بابت یہ بات کر رہے ہیں جو مر گیا مردوں میں سے جی اٹھا۔ تو پولس رسول اس کو زندہ بتا رہا ہے۔ تو یہ باتیں جو وہ اس کیس کے اندر کرتے ہیں، تو پولس ان کا جواب دیتا ہے، تو کہتا ہے مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا لکھ کر اس اپیل کو آگے فارورڈ کروں شہنشاہ کے پاس کہ میں نے یہ کیس میں تفتیش کیا، تو میں اس الجھن کے اندر ہوں۔ تو اگرپا بادشاہ مجھے بتا کہ میں رعایتاً ان کے ہینڈ اوور کروں۔ تو پولس سے بھی جب فیسٹس نے یہ پوچھا تھا، یہ رعایتاً جو مانگ رہے ہیں یروشلم جانا چاہے گا، تجھے منظور ہے؟ تو پولس نے کہا تھا مجھے ہرگز جانا منظور نہیں، کیونکہ وہ تو گھات لگا کر بیٹھے ہیں کہ مارنے کو، پر پولس رسول مرنے سے گھبراتا نہیں ہے۔ پولس رسول کو ہے کہ وہ گواہی دے، جو کرائسٹ نے اس کو ویژن دیا ہے وہ اس کو فالو کر رہا ہے کہ وہ روما کو جائے، نہ وہ اپنی اصلاح لے رہا ہے، اور نہ اب وہ اپنے بھانجے کی بات کے اوپر توجہ دے رہا ہے، نہ لوسیاس کے اوپر۔ اب اس کا دھیان یہ ہے کہ مجھے روما میں اس لیے جانا ہے کہ کرائسٹ نے ویژن میں کہہ دیا ہے کہ تجھے روما میں گواہی دینی ہے، تو لہٰذا میرا کیس فارورڈ ہو جائے۔ حالانکہ فیلکس بھی چھوڑ دینا چاہتا تھا، حالانکہ فیسٹس بھی یہاں پر کچھ نہیں اس میں ڈھونڈ رہا، اور فیسٹس نے یہ کہا کہ پولس تو واپس یروشلم میں تیرا کیس چلا جائے، کیا تجھے منظور ہے؟ یعنی اس کو کچھ نہیں ملا، نہ ہیکل کے اگینسٹ، نہ کیسر کے اگینسٹ، نہ شریعت کے اگینسٹ۔ تو پھر اس نے آرڈر تو کر دیا کہ اس کا کیس آگے جائے، پر تو بھی اس نے اگرپا بادشاہ کے حوالہ سے اور برنیکے جو وزٹ انہوں نے کیا وہاں پر، تو اس نے کہا ان سینئر لوگوں سے میں مشورہ کرتا ہوں، تو ان کو یہ بتایا کہ یہ یسوع مسیح کے حوالہ سے بات کرتے ہیں۔ تو اب آپ دیکھیے کہ فیسٹس کے سامنے بھی کرائسٹ کی ریزریکشن کا ذکر ہو رہا ہے، اس کی ڈیتھ کا ذکر ہو رہا ہے۔ تو عدالتوں کے اندر بادشاہوں کے سامنے، حاکموں کے سامنے، صوبے کے حاکموں کے سامنے، ملک کے بادشاہ کے سامنے یہ گواہیاں خدا کروا رہا ہے، یہودیوں، یونانیوں، ساری دنیا کے لیے، چونکہ مسیح قربان ہوا ہے اس لیے اس کے خادم ہر جگہ پر پہنچتے ہیں، اور روح القدس وہاں لے کے جاتا ہے جن جن کے سپرد جو کام ہوتا ہے۔ اسی طرح آج کا خادم بھرپور اپنی خدمت پہ توجہ دے کہ اس کی خدمت کس فیلڈ کے اندر رکھی گئی ہے، اور جام فشانی سے اس کو کرنے والا بنے، اور کبھی بھی دکھوں سے گھبرانے والا نہ ہو۔ دکھ مصیبتیں ہمیں اور زیادہ آگے مضبوط کرتی ہیں۔ جو ویژن والے خادم ہے، رویا والے خادم ہے، وہ کسی کی لعنتوں سے، بدنامیوں سے نہیں ڈرتے، کیونکہ پولس کہتا ہے لوگ بدنام کرتے ہیں، ہم دعا دیتے ہیں، کسی کی بدنام کرنے سے وہ خدمت سے خادم پیچھے نہیں رہ جاتے۔ دنیا بھر کے اندر پولس اور بے شمار جو ورلڈ لیول کے اوپر اور دنیا کے اندر، ملک کے اندر کام کرنے والے ہیں جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں، خدا ان کو کثرت سے استعمال کرتا ہے۔ اور یہ ہسٹری کے اندر ہر طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں، پولس رسول کے اگینسٹ بھی اس طرح یہودی اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہے، مگر وہ ہر کورٹ کے اندر سرفرازی مل رہی ہے، کامیاب ہو رہا ہے۔ اور یہاں پر تو فیسٹس بھی چھوڑ دینا چاہتا ہے، یہاں تو فیلکس بھی چھوڑ دینا چاہتا تھا، مگر پولس رسول نے اپیل کی اور آرڈر میں لکھ بھی دیا کہ مشورے کے بعد کہ اس کا کیس
یہ روما میں جائے گا کیسر کے سامنے. فیستس کسی طریقے سے ان کی رعایتاً جو اس کے اوپر دباؤ تھا کہ اگرپا سے کچھ اس کو بات مل جائے اور وہ لکھ کر بھیج دے, تو وہ یروشلم میں تو کیس بھیجنے سے وہ بالکل پابند ہو گیا کہ اس کو آگے ہی فارورڈ کرنا ہے. تو اس کے لیے اگرپا بادشاہ کی اس کو ایڈوائس چاہیے تھی. تو اس کو کہا یہ یسوع مسیح کی ریزریکشن ڈیتھ کی بابت بات کرتے ہیں. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ فیستس نے بھی یسوع مسیح کی ڈیتھ اور ریزریکشن کو سن لیا. اب اگرپا بادشاہ نے کوئی مشورہ دینا ہے فیستس کو کہ یہ کس طرح کی بات جو کرائسٹ کے حوالے سے ہو رہی ہے. تو اگرپا بادشاہ نے فیستس سے کہا کہ اچھا میں بھی پولس رسول کو سننا چاہوں گا, یعنی سننے کے بعد کوئی تجھے مشورہ دے سکوں گا. تو فیستس نے واضح بات کر دیا کہ میں نے تو آرڈر پاس کر دیا ہے کہ یہ آگے فارورڈ ہوگا, پر پھر بھی اس نے اگرپا سے کہا. تو اگرپا نے کہا ٹھیک ہے میں پولس کو سنتا ہوں. تو فیستس نے کہا تو کل اس کو سن لینا تاکہ میں کوئی نہ کوئی ایسی بات جو نکلے, کیونکہ میں تو کوئی بات ڈھونڈ نہیں پایا, یعنی کوئی الزام پولس رسول کے اوپر نہ لوسیاس کے سامنے, نہ فیلکس کے آگے, نہ فیستس کے آگے, یعنی جھوٹی ایف آئی آر, جھوٹے ٹرائل اس کے ہو رہے ہیں صدر عدالت کے اندر. تو آپ دیکھیے کہ خدا کے لوگوں نے اتنی سفرنگ ان کو ملی ہے, یہ مسیح کی خاطر سہتے ہیں. یہ بھی نہیں کہتے کہ کیوں خدا تو ہمیں ان کے ہاتھوں جانے دیتا ہے, کیونکہ روح القدس نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہر شہر میں تجھے مصیبتیں دکھ سہنا ہوگی. تو تجھے انجیل سنانا ہے بادشاہوں کے سامنے, حاکموں کے سامنے, غیر قوموں میں, ان کی آنکھیں کھول دے. تو خدا کے لوگ دکھوں سے نہیں گھبراتے, اور آج بھی خدا کے لوگ کبھی بھی کسی دکھ سے نہ ڈریں, اور جب وہ چنے گئے ہیں اپنی خدمت پہ فوکس کریں اور یسوع مسیح کی گواہی دیتے رہیں, حالات کیسے بھی کیوں ان کو فیس نہ کرنے پڑے. تو پولس رسول اب کہ اگرپا بادشاہ اس کو سنے اور کوئی ایسی وجہ مل جائے کہ فیستس کو یہ لکھنا پڑے کہ چونکہ یہ بات کیسر کے کوڈ کی ہے تو جو اس میں نکلی ہے اور وہ میں لکھ کر بھیجوں. تو اس بات کو دریافت کرنے کے لیے اگر بادشاہ نے کورٹ میں وہ بیٹھا تخت عدالت کے اوپر, تو وہاں پر جو بات چیت ہوتی ہے اس کے اوپر میں بات کروں گا. جی ناظرین, آپ نے پہلے کویشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر بلسن کامرن سے حاصل کیا. اب ہم اپنے دوسرے کویشچن کے آنسر کو جانیں گے. پس سیون بلیورز, جو پہلے کویشچن کے اندر میں نے پس سیون ڈیٹیل بیان کی کہ کس طریقے سے فیستس کے سامنے عذر بیان کیا گیا. اپنے ڈیفینس کے اندر پولس رسول نے مکمل بات کی اور کہا نہ میں نے ہیکل کے اگینسٹ کوئی کام کیا ہے, نہ ہی کیسر کے خلاف اور نہ ہی شریعت کے. تو یہودی بار بار الزام دے رہے تھے, اور پہلے کویشچن کے اندر جو ڈیٹیل میں نے بات کی ہے اس کے اندر یہودیوں کی کوشش تھی کہ سازش کر کے اس کو راستہ کے اندر پولس کو ختم کر دیا جائے. تو کیسے ختم کر سکتے تھے جب ہولی اسپرٹ پولس کے ساتھ ہے اور اسے آگے خدمت کو سر انجام دینا. اس لیے خادموں کو کبھی اپنی زندگی کے حوالے سے گھبرانا نہیں چاہیے. ان کو یسوع مسیح کی ذات کی بابت جب پریچنگ کرنی ہے تو وہ ہمیشہ ایمان کے ساتھ آگے بڑھتے چلے جائیں, چاہے جہاں مرضی ان کو کیسز میں ان کو انوالو کر دیا جائے. اور انجیلوں میں کرائسٹ نے یہی کہا ہے کہ وہاں روح القدس تمہارے ساتھ ہوگا جو عدالتوں میں تمہاری مدد کرے گا. تو پیراکلیٹ ہولی اسپرٹ ساتھ تھا, اور پولس رسول کسی بات سے نہیں گھبرایا. اور فیستس کے اوپر بڑا دباؤ یہودیوں کا تھا, رئیسوں کا تھا. وہ رعایتاً اس کیس کو اپنی فیور میں اسے مانگ رہے تھے کہ تو ہم پر احسان کر, فیور دے, یہ یروشلم کے اندر سنا جائے. یہ کیس کا جو ایونٹ ہوا ہے, میٹر جو ہے, یہ ہیکل سے بلانگ کرتا ہے, تو یہاں اس کو شفٹ ہو جانا چاہیے. یہ لوسیاس زبردستی کیسریا کے اندر لے گیا ہے. تو یہ تو ہولی اسپرٹ نے مدد کی پولس کی کہ یہ آگے جائے کیسز. تو وہاں پر پولس رسول نے جب اپنا عذر بیان کر دیا تو فیستس کے سامنے یہودی کوئی عذر پیش نہیں کر سکے. جو میں نے پہلے کویشچن کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیا, جو مقدمہ ہے پولس کا, یہ شہنشاہ کے حضور ہو, یعنی میں شہنشاہ کے سامنے میرا کیس لگے, میں وہاں کھڑا ہوں. تو فیستس نے پھر آرڈر کر دیا, اور پھر اپنی مزید رہنمائی کے لیے اگرپا بادشاہ بندی کے جو ان دنوں وزٹ کر رہی تھی کیسریا
کے اندر، تو اس کی ایڈوائز لینے کے لیے، اس سے مشورہ لینے کے لیے، کیونکہ وہ بھی سارے یہودیوں کے مسائل، مسئلوں اور تمام شریعت کو، لاز کو سمجھتا تھا. تو فیسٹس نے کہا کہ اگرپا جو ہے کوئی بات نکال کر وضاحت کرے گا. تو پھر باقاعدہ اس نے اس کو اگرپا بادشاہ کی کورٹ کے اندر شفٹ کیا، یعنی کیسریا میں اگرپا بادشاہ کی کورٹ لگی. حالانکہ وہ تو وزٹ کے لیے آیا تھا، پر اس کو کورٹ کے اندر بدلا گیا صرف پالوس کے خاطر، تاکہ کوئی بات ملے. حالانکہ اگرپا بادشاہ کا وزٹ یہ کیسز سننے کے لیے نہیں تھا، وہ تو صرف وزٹ کے لیے آیا تھا. اور پالوس کے حوالہ سے فیسٹس نے مشورہ لینے کے لیے باقاعدہ پھر کورٹ لگتی ہے. تو جب اگرپا نے کہا میں بھی سننا چاہتا ہوں پالوس کو کہ کرائسٹ کے حوالہ سے، یسوع مسیح کے حوالہ سے کہ مرنا جی اٹھنا یہ کیا بات کر رہا ہے. تو یہ اگرپا بادشاہ کو بھی یہ کرائسٹ کی ذات کے حوالہ سے نہیں پتا تھا. وہ یہودیوں کی شریعت، ان کے مسئلوں کے حوالہ سے سب کچھ جانتا تھا. ایسے کیس اس نے سنے بھی ہوئے تھے. پر جب فیسٹس نے کہا کسی یسوع کی بابت بیان کرتے ہیں اور اس کے دین کی بابت بات کرتے ہیں، تو ان کی جو الزامات ہیں اس تعلق سے ہیں جو مرنا جی اٹھنے کے حوالہ سے ہے. تو آپ دیکھیں کہ پالوس رسول کا فوکس کرائسٹ کی ڈیتھ ریزرکشن کے اوپر تھا. تو یہ مین جو سبجیکٹ ہے گڈ نیوز کا، پریچنگ کا، وہ خوشخبری ہی یہی ہے کہ یسوع مسیح نے ہمارے گناہ صلیب پر اٹھا لیے، مر گیا، دفن و مردوں میں سے جی اٹھا، تو بنی نوع انسان ایمان لانے والا نجات اور شفا پاتا ہے. تو یہ فوکس اس نے رکھا یہودیوں کے اوپر اور حوالوں کے ساتھ سمجھاتا تھا. اور یہ بات فیسٹس کو بھی نہیں سمجھ آ رہی، پر گواہی وہاں ہو گئی. اب جب فیسٹس یہ کہہ رہا ہے کہ پالوس اس طرح کی بات کرتا ہے اور وہ پالوس کے اوپر یسوع کی بابت بات کر رہے ہیں، تو فوراً اگرپا کے لیے تو یہ نئی بات تھی. اس نے کہا میں بھی پالوس کو سننا چاہوں گا اور پھر سننے کے بعد فیسٹس کو رائے دے سکوں گا، اپنا اوپینین. تو اب کورٹ لگ اس لیے رہی ہے کہ اگرپا کوئی بات نکال لے. بھی لوسیاس بھی کوئی بات نہیں نکال پایا، صدر عدالت والے بھی کوئی بات نہیں نکال پائے الزام، اور نہ ہی فیلکس کوئی بات نکال پایا، اور نہ ہی فیسٹس حاکم جو ہے کوئی بات نکال پایا. ہر کورٹ کے اندر پالوس رسول کے اوپر کوئی الزام نہیں آ رہا. تو آپ دیکھیں کہ جھوٹے الزاموں کے ساتھ پالوس رسول اگر قید ہے تو یہ قید اس لیے نہیں ہے کہ وہ بلا وجہ دکھ اٹھائے، وہ اس لیے قید ہے کہ ان کو خوشخبری سنائے. ان کے پاس زنجیروں کے ساتھ باندھ کر بھیجا گیا ہے. اس لیے افسیوں کے خط کے اندر پالوس رسول یہ کہتا ہے میں زنجیروں سے بندھا ہوا ایلچی ہوں، یعنی اس نے مجھے ان تک پہنچایا ہے، میں زنجیروں کے اندر بندھا ہوا ان کے پاس آؤں، الزام کی صورت میں، جب کہ اوپر الزام نہیں ہے. تو آپ دیکھیں کہ خدا کے لوگ یوسف کی طرح جب وہ مصر کے اندر اس کو غلامی کی حالت کے اندر وہ پوتیفر کے گھر میں ہوتا ہے، اس کو بیچا بھی جاتا ہے، وہ بلا وجہ اس کے اوپر دکھ اٹھاتے ہیں، مگر وہاں قوم تیار ہو گئی. تو خدا اپنے خادموں کو دکھوں کے ذریعے سے کامل کر کے آگے استعمال کرتا ہے کہ کسی طریقے سے ان لوگوں تک پہنچ جائے تاکہ خوشخبری پہنچے. تو پالوس رسول کو اس طریقے سے بادشاہوں، حاکموں کے سامنے کھڑا کیا جا رہا ہے تاکہ وہ یسوع مسیح جو شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، خدا کا بیٹا ہے، اس دنیا کے اندر آیا ہے، اس نے جان قربان کی ہے، اس ساری رومن گورنمنٹ کو پتہ چل جائے، تمام یہودیوں کو پتہ چل جائے، سینیڈرن کو پتہ چل جائے، اور اس کے لیے خادم بھی اسی طرح تیار کر دیے جاتے ہیں. اور پالوس رسول کو اس طرح تیار کر کے ان کے سامنے کھڑا کیا گیا، اور وہ اس مقصد کو سمجھتا ہے کہ وہ دکھ کی حالت میں ان کے سامنے کھڑا ہے، اور وہ کورٹ میں کہہ بھی رہا ہے کہ یہ الزام مجھ پر ثابت نہیں کر سکتے، اور نہ ہی اس نے کہا مجھے بری کر دو، مجھے چھوڑ دیا جائے. اس نے یہ نہیں کہا، اس نے کرائسٹ کی بات کو لے کے کہ تیرا کیس آگے روما کے اندر گواہی تجھے دینا ہوگی، تو اس نے کہا یہ روما میں میرا کیس لگے. تو فیسٹس نے یہ آرڈر بھی کر دیا کہ روما ہی میں جائے گا، کیونکہ پالوس رسول نے یہ کہہ دیا ہے کہ اپیل کر دی ہے کہ وہ کیسر کے سامنے جائے گا. مگر ساتھ ہی ساتھ اس نے کوئی اوپینین لینے کے لیے اگرپا کہا کہ کوئی میں سینٹینس لکھ دوں، تو کورٹ لگ گئی اگرپا کی، اور اگرپا اور برنیکے یعنی بادشاہ اس کی ملکہ دونوں ہی وہاں بیٹھ گئے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ بادشاہ اور اپنی بیویوں کو لے کر بیٹھتے ہیں اور کیس کو سنتے ہیں. اور یہاں پر برنیکے بھی اگرپا بادشاہ کے ساتھ
तख्ते अदालत के ऊपर बैठी है। और फिर फिस्तस ने पौलुस रसूल को हाजिर होने का हुक्म दिया और उसको हाजिर किया गया। अब फिस्तस जो है ये सारी केस को पढ़कर बता रहा है, ये बाकायदा कोर्ट के अंदर ताकि लिखा जाए। पहले वो ऑफिशियली मशवरा नहीं करता, वैसे ही मशवरा किया। अब ये कोर्ट के अंदर जो बात उसने पहले डिस्कस की थी कोर्ट के बाहर, उससे मुलाकात करके अब वही बात अब चूंकि रिटर्न होनी है, ये तमाम कागजात के ऊपर आनी है, तो ये फिर से उस सारे चार्ज को पढ़कर बयान करता है, कहता है कि ये क्या केस है। तो वो केस को फिर से बयान करता है कि किस तरीके से जब फेलिक्स चला गया और मेरी ड्यूटी यहाँ पर लगती है हाकिम बनकर, यहाँ कैसरिया में आता हूँ, तो मैं वहाँ तो 3 दिन के बाद कहता मैं यरूशलेम में जाता हूँ। तो वहाँ तमाम सदर अदालत वालों ने मुझे कहा पौलुस रसूल के खिलाफ कि इसका केस यहाँ वापस भेज दिया जाए, और वो उस पर इल्ज़ामात लगाते हैं। और मैंने उसको सुना भी, और यहूदी मेरे सामने चिल्ला कर ये शोर मचाते थे, ये कत्ल के लायक है, इसको ख़त्म कर दिया जाए। मैंने उसके हवाला से कोई ऐसा इल्ज़ाम नहीं देखा कि ये कत्ल के लायक हो। तो ये अब तेरे सामने खड़ा है पौलुस रसूल, ताकि तू इसमें से कोई बात ले। तेरे सामने ये अपना उज़र बयान करता है, ए अग्रिप्पा बादशाह, तो कोई बात निकले तो वो बात मैं फिर इस ऑर्डर के साथ लिख कर भेज दूं। तो अग्रिप्पा बादशाह उस केस को सुनने के लिए फिर पौलुस रसूल को ये इशारा करता है कि पौलुस रसूल वो बोले और अपनी बात को करे। तो पौलुस रसूल फिर वहाँ पर बात करना शुरू करता है। अब पौलुस रसूल को मौका है कि अग्रिप्पा बादशाह के सामने, फिस्तस के सामने वो गवाही दे के अपनी अपील भी कर चुका है, पर यहाँ पर अपील के ऊपर कंसीडर किया जा रहा है कि मैं फिर से इसको सुनूंगा इस मुकदमा को। तो पौलुस रसूल ने फिर यहाँ पर ठान लिया कि वो फिस्तस के सामने इतनी भरपूर गवाही नहीं दे पाया, तो भरपूर गवाही देगा जिस तरह उसने पीछे गवाही दी सदर अदालत वालों के सामने। तो अग्रिप्पा और बरनीके के सामने उसने ये बयान करना शुरू किया कि किस तरीके से यहूदी मुझ पर ये नालिश करते हैं, इल्ज़ामात लगाते हैं, और तू तो शरीयत के मसलों, यहूदियों के मसलों से वाकिफ़ है, हर चीज़ से। तो पौलुस रसूल भी अग्रिप्पा बादशाह के हवाला से जानता था और कहता है कि तू किसी बात से ना वाकिफ़ नहीं है, और मैंने तो यहूदियों के सामने क्राइस्ट के जी उठने की बात की है, तो ये भी यहूदी जानते हैं, इनके सामने तो ये गैर मोतबर बात नहीं है रेजरेक्शन के हवाला से। तो ये शोर मचाते जब मैं क्राइस्ट की रेजरेक्शन का बयान करता हूँ। तो पौलुस रसूल ने यहाँ पर क्राइस्ट की डेथ रेजरेक्शन का बयान करना शुरू किया और अपनी गवाही को वहाँ ही से शुरू किया, दमिश्क की राह से जब वो बुलाया जाता है। तो भरपूर इसने गवाही दी है अग्रिप्पा बरनीके के सामने, और इसके मजीद आगे जो अग्रिप्पा के सामने गवाही दी। और अग्रिप्पा ने फिर पौलुस को क्या कहा, जब पौलुस रसूल ने कहा तो अग्रिप्पा ने ये बात कही कि पौलुस तू थोड़ी सी नसीहत से मुझे मसीह कर लेना चाहता है। तो इसकी डिटेल आगे मैं अगले एपिसोड में बताऊंगा कि किस तरीके से पौलुस रसूल ने इस तरह अग्रिप्पा बादशाह के सामने अपने डिफेंस के अंदर गवाही दी, क्योंकि उसको रोमा में जाना था, वो किसी बात से नहीं डरता था। तो फिस्तस के सामने भी गवाही, अग्रिप्पा बादशाह कोई बात निकालना चाहता था जो पौलुस रसूल ने अपनी डिफेंस में गवाही शेयर की। और इस गवाही के अंदर अभी मैंने जो बताया कि रेजरेक्शन के ऊपर फोकस था, और आगे जो बातें पौलुस रसूल ने की वो अगले एपिसोड में अग्रिप्पा बादशाह बरनीके की अदालत के अंदर जो पौलुस रसूल ने की उस पर बयान करूंगा। तो लेसन यही है कि खादमों को, कलीसियाओं को हमेशा दुख में, सफरिंग में गवाही देनी है, चाहे कोई जगह हो, कोई एरिया हो, दुख में हो, सुख में। तो पौलुस रसूल का फोकस क्राइस्ट की डेथ रेजरेक्शन के ऊपर था, और वो किसी कोर्ट के किसी बात से नहीं घबराता था। वो नालिश करते थे, इल्ज़ामात लगाते थे। पौलुस रसूल को मालूम था वो बेइल्ज़ाम है, वो बदनाम कर रहे हैं, मगर वो एक ही मसीह की खातिर दुख उठाए और अंजील का काम करे। ये उसके अंदर यीशु मसीह ने जो खुशखबरी डाली हुई थी उसका बयान करने के लिए क्राइस्ट ने कह दिया था कि रोमा में अपील करे। तो फिस्तस के सामने फिर उसने रोमा में जाने की अपील की, जो उसकी मंजूर हुई। पर अग्रिप्पा बादशाह बीच में आता है ताकि कोई नोट स्पेशली लिख कर ये कोर्ट के अंदर भेजा जाए, जिसके ऊपर मैं अगली दफा बात करूंगा। पास्टर साइमन रिजॉइसिंग टाइम में टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की इस आयत के साथ, ए खुदा
मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस। जी नाज़रीन, आज की टीचिंग जो कि पलूस की फिस्तस के सामने पेशी और कैसर के सामने अपील के हवाले से थी, आपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं। संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन स्पिरिट एंड ट्रूथ के हवाले से सीरीज दे रहे हैं जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आएँ, दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से बजे बाइबल स्टडी होती है जिसमें दानियल की किताब के हवाले से रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन टीचिंग दे रहे हैं। इसमें दूसरी कलीसियाओं से भी खादम ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। टीओजी थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने के लिए दिए गए नंबर 03009476 पर आप अपना नाम पता भेजकर रजिस्टर हो सकते हैं और 1 साल ऑनलाइन टीचिंग को हासिल करने के बाद आप बीटीएच और एमडिव की डिग्री को हासिल कर सकते हैं। इसी तरह नाज़रीन, आप हर हफ्ते के रोज ठीक 8 बजे यूट्यूब चैनल टेंपल ऑफ गॉड टीवी के ऊपर नया प्रोग्राम जिसका आगाज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन ने अलाही बेत के हवाले से किया है उसको आप देख सकते हैं। अगले जुम्मा ठीक 8 बजे से वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, आमीन।